تھائی لینڈ سے تعلق رکھنے والے بزرگ شہری کے پیٹ سے 60 فٹ لمبا کیڑا برآمد ہوا، جبکہ اندر 28 انڈے بھی موجود ہیں۔ بین الاقوامی میڈیا رپورٹ کے مطابق تھائی لینڈ کے مغربی صوبے نوننگ کائی سے تعلق رکھنے والے 67 سالہ بزرگ کو مسلسل پیٹ میں درد کی شکایت تھی۔ مذکورہ مریض پیٹ میں درد کی شکایت لے کر اسپتال پہنچا، جہاں ڈاکٹرز نے اس کو چند ضروری ٹیسٹ کی اور نمونے حاصل کر کے انہیں لیبارٹری بھیجا۔ جب رپورٹ آئی تو انکشاف ہوا کہ مریض کے پیٹ میں کئی فٹ لمبا کیڑا اور 28 انڈے موجود ہیں۔ ڈاکٹرز نے رپورٹس دیکھنے کے بعد مریض کو مخصوص ادویات دی، جس کے اگلے روز اس کے پیٹ سے 60 فٹ لمبا کیڑا باہر نکلا۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ مریض نے کیڑے زدہ گوشت کھایا تھا، جس کے اندر ٹیپ وارم کے انڈے موجود تھے۔ اسی وجہ سے اس کے پیٹ میں ایک انڈا نشوونما کے بعد پھٹا اور پھر کیڑے کی پیدائش ہوئی، جس نے پیٹ میں طویل عرصہ گزارا۔ ڈاکٹر نے مریض کو ہدایت کی کہ وہ کھانے پینے میں احتیاط کرے، اور بالخصوص گوشت کھانے کی عادت کو ترک کرتے ہوئے کچھ روز کے لیے کھانے کے اوقات تبدیل کرے۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ گزشتہ 50 سالوں کے دوران طویل القامت ٹیپ وارم نکلنے کا یہ پہلا واقعہ ہے۔